दोस्तों, एक 17 साल के नौजवान लड़के ने एक 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ शादी की। अब इस लड़के ने 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ में शादी क्यों की और शादी के बाद में इस नौजवान लड़के के साथ में उस बूढ़ी औरत ने क्या किया, ये जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। दोस्तों, आज का सच्चा वाकया ऐसे नौजवान का है जिसने अपनी माँ से भी बड़ी औरत के साथ शादी कर ली और शादी के बाद उसको वो औरत एक ऐसा राज बता गई जिसको जानकर ये शख्स अपनी बाकी सारी उम्र रोता रहा। यकीनन आप सोचेंगे कि इस शख्स ने आखिर ऐसा कौन सा राज उस बूढ़ी औरत से पाया था जिससे बाकी उम्र उसकी रोते हुए दुख में गुजरी। आपको ये सब कुछ बताएंगे, मगर ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। प्यारे दोस्तों, कहानी थोड़ी अजीब है। ये वाकया है सऊदी अरब के शुमाल में वाक़े एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट का, जिसका नाम अब्दुल रहीम था। प्यारे दोस्तों, ये नौजवान बहुत ही नेक और परहेजगार शख्स था और होशियार था और हमेशा हर एग्ज़ाम में अव्वल आता था और यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप के ज़रिए पढ़ रहा था। एक बार अब्दुल रहीम के ग्रुप को एक असाइनमेंट मिली जिसमें उन्हें इत्तेहाद की ज़िंदगी पर रिसर्च करनी थी। लिहाजा ग्रुप में शामिल कुछ स्टूडेंट करीबी गांव में रिसर्च करने की गर्ज से पहुंचे। रिसर्च के दौरान अब्दुल रहीम अपने ग्रुप से अलग होकर गांव के एक हिस्से में पहुंचा जहां पर उसका ध्यान एक बूढ़ी औरत पर गया जो वहां पर भेड़ बकरियां चरा रही थी। एक औरत काफ़ी कमज़ोर थी। उसे अजीब लगा और अब्दुल रहीम को ये चाहत हुई कि उस बूढ़ी औरत से बात करे। ना जाने वो औरत इस उम्र में बकरियां क्यों चरा रही है। क्या उसकी मदद करने वाला कोई नहीं है जो वो इस उम्र में ये मुश्किल काम कर रही है। अब्दुल रहीम ने उस औरत को दिन भर नोट किया। वो सुबह सवेरे भेड़ बकरियां चराने आती थी, उनकी देखभाल करती थी और शाम को वापस अपने कच्चे झोपड़ी में लौट जाती थी। अब्दुल रहीम ने गांव वालों से उस औरत के बारे में पूछा। गांव के लोगों ने उसे बताया उस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है और वो सालों से इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रही है और दिन भर बकरियां चराती है, बकरियों को चराने ले जाती है और उन्हीं से उस बूढ़ी औरत का गुजर बसर हो रहा है। प्यारे दोस्तों, वो नौजवान लड़का वापस अपने ग्रुप यानी अपने नौजवान साथियों के पास आ गया, मगर वो सारी रात उसी औरत के बारे में सोचता रहा। खुदा जाने उस लड़के को उस बूढ़ी औरत के साथ उसे क्या वाबस्तगी महसूस हो रही थी कि बार बार उसका ध्यान उसकी तरफ जा रहा था। अगले दिन फिर वो नौजवान फिर उसी जगह जा पहुंचा और उस बूढ़ी औरत के पास गया और उससे बात की, जिसका जवाब उस बूढ़ी औरत ने निहायत ही नरमी से उसे दिया। नौजवान ने उस बूढ़ी औरत से इधर उधर की बातें करते हुए उससे पूछा कि आप अकेले इन भेड़ बकरियों को कैसे संभालती है। उस कमज़ोर औरत ने उसको बताया तो उस बूढ़ी औरत ने बताया कि उसका यहाँ पर कोई नहीं है, उसका शौहर बहुत पहले इंतकाल कर चुका है और उसके बच्चे भी थे मगर उसका साथ छोड़ गए। मगर उसने हिम्मत नहीं हारी और इन्हीं भेड़ बकरियों को अपना सब कुछ मान लिया, यानी अपनी औलाद, अपना परिवार, सभी मेरी भेड़ बकरियां ही है। इसीलिए मैं उनकी परवाह करती हूँ, उन्हें यहाँ पर चराने लेकर आती हूँ। अब्दुल रहीम यानी वो नौजवान लड़का उस बूढ़ी औरत की इस बात से काफ़ी मुतासिर हुआ। उसने उस बूढ़ी औरत से पूछा कि उसको ज़िंदगी में क्या कोई गिला नहीं, क्या उसकी कोई ख्वाहिश नहीं है कि उसकी औलाद उसके पास हो। तो उसके जवाब पर उस कमज़ोर बूढ़ी औरत ने कहा कि नहीं, बस अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करती हूँ और दुआ करती है कि उसकी औलाद हमेशा खुश रहे। उसको अपनी औलाद से कोई गिला शिकवा शिकायत नहीं है। बस उसकी आखिरी ख्वाहिश है जिस पर वो बहुत दुखी हो जाती है, क्योंकि उसकी एक ख्वाहिश पूरी होती हुई उसे नज़र नहीं आती है। तो फिर नौजवान लड़के ने पूछा कि तुम्हारी क्या ख्वाहिश है। बूढ़ी औरत ने उसे बताया कि वो एक बार मरने से पहले अल्लाह ताला का घर देखना चाहती है
اللہ کے گھر کی زیارت کرنا چاہتی ہے مگر وہ جا نہیں سکتی کیونکہ اس کے پاس اس کا کوئی محرم نہیں اور نہ ہی اس بڑھاپے میں کوئی ساتھ لے کر جانے والا ہے۔ لڑکا اس کی ایک خواہش سن کر غم زدہ ہو گیا۔ لڑکے کا دل چاہا کہ وہ کسی بھی طرح اس عورت کی خواہش کو پورا کر سکے، مگر کیسے؟ وہ لڑکا اس بات کو ساری رات سوچتا رہا اور اس نے اس کا یہ حل نکالا کہ اگر وہ اس بوڑھی عورت سے نکاح کر لے، اس کا محرم بن جائے، تو اس سے اس بوڑھی عورت کی آخری خواہش پوری کروا سکتا ہے، پھر چاہے واپس آ کر وہ اس بوڑھی عورت کو طلاق دے دے گا، مگر وہ پہلے کسی مفتی یا کسی عالم سے اس کے بارے میں پوچھے گا کیا ایسا کرنا جائز ہوگا۔ اگلے دن وہ لڑکا صبح ایک مفتی صاحب کے پاس گیا اور ان کو اپنا مقصد بتایا۔ مفتی صاحب نے کہا کہ ایسا کرنا بالکل جائز ہے اور وہ ایسا کر سکتا ہے۔ مفتی صاحب کی اجازت کے بعد وہ لڑکا اس بوڑھی عورت کے پاس گیا اور اس کو بتایا کہ اگر وہ اس سے نکاح کے لیے راضی ہو جائے تو اس کی یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے کہ وہ اللہ کا گھر دیکھ سکے اور محرم کے ساتھ عمرے پر جا سکے۔ بوڑھی عورت یہ سن کر خوش ہو گئی اور راضی ہو گئی۔ اس لڑکے نے اس بوڑھی عورت کے ساتھ نکاح کر لیا اور کاغذات بنوائے۔ بوڑھی عورت نے اس کو کچھ رقم بھی دی تھی جو اس نے بتایا کہ اسی مقصد کے لیے اس نے جوڑ رکھی تھی، اسی لیے اب وہ دونوں یعنی وہ بوڑھی عورت اور عبد الرحیم مکہ مدینہ گئے۔ لہٰذا پیارے دوستو، عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کیا، اس کو اپنے ساتھ حج پر لے گیا، زیارتیں کروائی اور اس کا حج پورا ہو گیا، اور پھر وہ دونوں واپس آ گئے۔ واپس آ کر عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ میرا مقصد پورا ہو گیا، اب اگر آپ چاہے تو میں آپ کو طلاق دے دیتا ہوں۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ نہیں، تم مجھے طلاق نہ دو اور ایسے ہی چھوڑ دو، تم جاؤ، خوش رہو، آباد رہو، میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش مجھے تمہاری وجہ سے ملی، میں تمہارے لیے ہمیشہ دعا کروں گی۔ بہرحال وہ نوجوان یعنی عبد الرحیم واپس شہر آ کر اپنی پڑھائی پوری کرنا چاہتا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے اسے خوشی کے ساتھ بھیجا کہ جاؤ اپنی پڑھائی مکمل کرو، مگر اس کو طلاق سے منع کر دیا۔ یونیورسٹی میں اس کے دوستوں نے اس سے ہنسی مذاق میں پوچھا کہ کیا ہوا، تو عبد الرحیم نے سارا واقعہ اپنے دوستوں کو بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے اور نہ ہی ایسا کوئی مقصد تھا۔ بہرحال جب اس کی تعلیم پوری ہو گئی تو 2 سال کے بعد اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا اور سوچا اس کو مل کر اس کا حال چال پوچھ لیتا ہو۔ یہ سوچ کر اس نے گاؤں کی طرف نکل گیا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے جھوپڑی کے پاس گیا تو دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ اس نے پاس والے ہی گھر سے پتہ کیا کہ اس گھر پر تالا کیوں ہے، تو اسے اس بوڑھی عورت کے ہمسائے نے بتایا کہ وہ بوڑھی عورت کچھ دن پہلے انتقال کر گئی ہے اور گھر کی چابی اور ایک خط تمہارے لیے چھوڑ کر چلی گئی۔ اس نے چابی دی اور گھر کے اندر جا کر خط کو کھولا، جس میں اس عورت نے عبد الرحیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ لکھا تھا کہ وہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں اس کے اپنے اسے مرنے کو اکیلا چھوڑ گئے، اپنی خود کی اولاد تک نے کبھی اس کا حال آ کر نہیں پوچھا، وہاں اس کا اس دنیا میں صرف وہی نوجوان بچا تھا جس نے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش پورا کر دیا۔ وہ اس کو احسان کا بدلہ تو نہیں دے سکتی، مگر اپنی ساری جائیداد اس کے نام کر رہی ہے، جس کے تمام کاغذات اس کی الماری میں پڑے ہوئے ہیں۔ پیارے دوستو، وہ لڑکا حیران ہوا، آنسوؤں کے ساتھ اس نے الماری کھولی اور وہ لڑکا یہ نہیں جانتا تھا کہ اس بوڑھی عورت کی کوئی جائیداد بھی ہے۔ وہ تو اس بوڑھی عورت کو غریب جانتا تھا۔ جب اس نے کاغذات دیکھے تو وہ اور زیادہ حیران ہو گیا۔ اس بوڑھی عورت کا سمندر کے کنارے ایک بڑا سا گھر اس عورت نے اس نوجوان لڑکے کے لیے بنا دیا تھا، اور یہ دیکھ کر وہ نوجوان لڑکا بہت رونے لگا کہ اس نے اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہ رکھا اور 2 سال بھول گیا کہ حال ہی آ کر پوچھ لیتا۔ بہرحال جب اس نے سمندر کے کنارے پر موجود اس گھر کو بیچنا چاہا تو اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کی قیمت 3 لاکھ ریال تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس نوجوان شخص کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش پوری کرنے کا انعام دے دیا۔
مگر پیارے دوستو وہ ساری عمر غم زدہ رہا اور پچھتاتا رہا۔ اس کی مخلصانہ نیکی کا بدلہ تھا جو اسے بیش قیمتی ملا۔ بے شک ساتھیو، اللہ تعالیٰ ایسی نیکیوں کا بدلہ ضرور عطا کرتا ہے جس میں کوئی لالچ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔